السلام علیکم، آپ نیوز کے ساتھ میں ہوں نبیلہ عزیز۔ سب سے پہلے شامل کریں گے آپ کی ہیڈ لائنز۔ پاکستان کی درخواست پر سلامتی کونسل کا اہم اجلاس کل طلب، مقبوضہ کشمیر کی صورتحال پر 50 سال بعد بحث ہوگی۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے خط لکھ کر اجلاس بلانے کی درخواست دی تھی۔ مسئلہ کشمیر پر روس نے بھی بھارت کو سرخ جھنڈی دکھا دی، سلامتی کونسل کے اجلاس کی مخالفت نہ کرنے کا اعلان۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کہتے ہیں روسی ہم منصب سے تفصیلی بات ہوئی، مودی کی انتہا پسندانہ سوچ خطے کا امن تباہ کر دے گی۔ سلامتی کونسل کا اجلاس پاکستان کی بڑی کامیابی ہے۔ وزیراعظم عمران خان مقبوضہ کشمیر کی صورتحال پر پریشان، دنیا کو خبردار کر دیا۔ ٹویٹر پیغام میں کہا جو کچھ ہو رہا ہے اس کے نتائج خطرناک ہوں گے۔ مودی پہلے گجرات میں مسلمانوں کی نسل کشی کر چکا، اب آر ایس ایس کے غنڈوں کو مقبوضہ کشمیر بھیجا جا رہا ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں کرفیو کا آج 11واں روز، لاکھوں کشمیری گھروں میں قید، مارکیٹس، اسکولز، اسپتال بند، کھانے کو روٹی نہ پینے کو پانی، بیماروں کو ادویات تک میسر نہیں، وادی کے چپے چپے پر پہرے۔ مقبوضہ کشمیر کا دورہ کرنے والی سول سوسائٹی نے بھارتی مظالم سے پردہ اٹھا دیا، مقبوضہ کشمیر میں عورتوں کی عزتیں لوٹی جا رہی ہیں، فوج رات کو گھروں سے لڑکیاں اٹھا کر لے جاتی ہے، لوگوں کے پورے کپڑے اتروائے جاتے ہیں، عید کی نماز کے لیے نکلنے والے بچوں کو بھی گرفتار کیا گیا۔ ملک بھر میں بھارت کا یوم آزادی یوم سیاہ کے طور پر منایا جا رہا ہے، سرکاری عمارتوں پر قومی پرچم سرنگو، کراچی سے خیبر تک شہر شہر احتجاجی ریلیاں، بھارت مخالف نعرے بازی۔ وزیر اعظم، ڈی جی آئی، ایس پی آر اور ترجمان دفتر خارجہ نے ٹویٹر اکاؤنٹ پر اپنی ڈسپلے پکچر بھی بلیک کر دی۔ گلگت میں افسوسناک حادثات، سکردو میں جانے والی بس الٹنے سے 2 خواتین جاں بحق، 10 افراد زخمی، حراموش کے قریب پل ٹوٹنے سے وین دریا میں جا گری، 6 مسافر زخمی، 3 پانی میں بہ گئے، تلاش جاری۔ لکی مروت میں سیلابی ریلوں نے 3 بچوں کی جان لے لی، مرنے والوں میں 2 بہنیں بھی شامل، سیلاب سے سینکڑوں ایکڑ اراضی زیر آب آ گئی۔ خون سفید ہو گیا، سمندری میں زمین کے تنازع پر بیٹے نے فائرنگ کر کے ماں کو قتل کر دیا۔ ادھر گجرات میں غیرت کے نام پر ماں نے بیٹی کی جان لے لی، مقتولہ 11ویں کلاس کی طالبہ تھی۔ کراچی گلباک میں شوہر کے تشدد کا نشانہ بننے والی خاتون دم توڑ گئی، واقعے کی سی سی ٹی وی فوٹیج بھی سامنے آ گئی۔ ملزم نے بیوی کے سر پر ڈنڈوں کے پیدر پہ وار کیے، خاتون کے بے ہوش ہونے پر ملزم بھاگ نکلا۔ عید گزر گئی، کراچی سے علائشیں نہیں اٹھائی جا سکیں، بو اور تعفن نے شہر قائد کے باسیوں کا جینا مشکل بنا دیا، عوام پریشان۔ کراچی میں شہری نے قانون کی دھجیاں اڑا دی، جشن آزادی کے موقع پر گلستان جوہر بلاک 14 کے قریب ہوائی فائرنگ، ویڈیو منظر عام پر آ گئی، دونوں نوجوان فائرنگ کرتے دیکھے جا سکتے ہیں۔ اور بارشوں کا نیا سپیل، لاہور میں بادلوں نے رنگ جما دیا، گرمی کی چھٹی، کراچی میں آج اور کل ہلکی بارش کی پیش گوئی، تھر، عمرکوٹ، راجستھان میں بھی بارش ہوگی۔ یہ تھی آپ کی ہیڈ لائنز، نیوز اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی، مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے آپ نیوز۔